تۄہہِ کیاہ باسان کیاہ کیاہ مُشکِل سٲری مُشکِل گژھن حل یِم ییٚتہِ اَسہِ کٔشیٖر چھِ تِم گژھن وۄنۍ أمۍ سٕنٛدۍ دٔسۍ اُمید کر سکتے ہیں کہ جو گورنمنٹ آئے گی وہ اچھا سے اچھا اور بہتر دینے کی کوشش کرے السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں گڈ مارننگ کشمیر لائیو۔ آج 13 مئی ہے، آج سری نگر کانسٹیچوئنسی میں ووٹنگ ہے اور جگہ جگہ پہ اگر دیکھا جائے تو ہر جگہ پہ لوگ صبح سے ہی اپنا ووٹ کاسٹ کر رہے ہیں۔ ہم اس وقت موجود ہیں برنہال سری نگر میں، جہاں پہ لوگوں کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر فاروق عبداللہ، عمر عبداللہ اور عمر عبداللہ کے دو بیٹے بھی تھے، اور ساتھ ساتھ ڈاکٹر فاروق عبداللہ کی بہن اور ان کی بیٹی نے بھی اپنا ووٹ کاسٹ کیا۔ ہم نے کچھ لوگوں سے بات کی تو کیا کچھ الیکشن کے بارے میں، آئے ناظرین آپ کو ذرا دکھاتے ہیں ووٹ کاسٹ کیا کیا کہنا چاہیں گے۔ میں یہ کہنا چاہوں گی یہ تو میرا حق تھا، ووٹ یہ ڈالنا یہ تو میرا حق تھا، وہ میں نے ادا کیا۔ اب یہ جو بھی گورنمنٹ آئے گی، اب اس کی یہ ہے کہ وہ جو ہم لوگوں کی پریشانیاں سب کی سنے اور سب کی پریشانیاں حل کرے۔ اس وقت تک کوئی گورنمنٹ نہیں تھی، کوئی نمائندہ نہیں تھا یہاں کا، تو ہم کسی کے پاس نہیں جا سکتے تھے۔ اس سے پہلے آپ نے ووٹ ڈالا ہے؟ ہاں، میں تو بہت سالوں سے ڈال رہی ہوں، میں تو تقریباً 25-30 سالوں سے بول رہا ہوں۔ کیا آپ کے مشکل حل ہوتے تھے؟ ہاں، کچھ ہوتے بھی ہیں تو ساری پریشانیاں تو ہم بولیں گے ایک دم ہی حل جو ہو جائے تو وہ ہو نہیں سکتی ہے، سب کوئی نہ کوئی پریشانی، کوئی نہ کوئی ایشو رہتے ہیں۔ آج آپ نے ووٹ ڈالا، ہم نہیں پوچھیں گے کہ کس کو ڈالا، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اب آپ کے جو مسئلے مسائل ہیں وہ آسان ہوں گے؟ نہیں، ووٹ جو ڈالا، اگر آپ پوچھیں گے بھی کس کو ڈالا تو میں بتاؤں گی، مجھے کیونکہ یہ تو میرا اپنا رائٹ ہے کہ میں کس کو ڈال رہی ہوں کس کو نہیں، تو وہ بار میں شو نہیں کروں گی کس کو ڈال دے گی۔ تو دوسری بات یہ، پریشانی انسان دنیا جو امید پہ قائم ہے، تو وہی امید کر سکتے ہیں کہ جو گورنمنٹ آئے گی وہ اچھا سے اچھا اور بہتر دینے کی کوشش کرے۔ اور ویسے بھی جنتا کو تو ہر بار لوٹا ہی جاتا ہے، ہر بار جو ہر پریشانی تو حل نہیں کر سکتے ہیں۔ آپ کو لگتا ہے اس بار آپ نے ووٹ ڈالا تو سب ٹھیک ہو جائے گا؟ ہاں، وہ تو ہر بار ڈالتے تو ہر بار سوچتے ہیں کہ حل ہو جائے گا، مگر کبھی ہوتا کبھی نہیں بھی ہوتا ہے۔ ہر کسی کی پریشانی حل نہیں ہو سکتی ہے، کسی کو کوئی نہ کوئی شکوہ رہتا ہے کہ یہ ہماری طرف سے یہ حل نہیں ہوا۔ ابھی موجی تہترو، آج ووٹ یا بزرگی مز کیا چھو؟ بس تراوان، ہمیشہ تراوان، وہ گوں میں دو تکلیف تو بہ بس بے سرم میں دو تراو گڑو۔ تہ چھ باسان آج درو تہ ووٹ تہ مشکل گسن حل؟ نا نا نا، تو اس گسن مشکل ساری حل، ساری اس گسن ساری۔ تہ کیا باسان کیا کیا مشکل؟ ساری مشکل گسن حل، یم یتس کے شیر چھ تم گسن وں امسین دیس حل۔ اس ہا جکہ بچ گھر پر پر لکھت چھ گھر بہتن او چھنا گس کن مز لگی ہے۔ مقصد لگی بلت ہسبنڈ بمار کی ام سند تہ گیا کی مسل کن نوکری من گس اہن ووٹ تراوان رت وری ووٹ ترا ون گئی نہیں کھین تو یور ما گس وو خدایس تین۔ 2014 میں لاسٹ الیکشن ہوا تھا، یہ نیا الیکشن ہے اور مجھے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کامیابی بخشے گا۔ تو سر کیا لگ رہا ہے نیشنل کانفرنس کہاں دے؟ میں نے کہا نا آپ سے ایک سیجے روز میں کامیابی دے۔ تو سر کہیں پولیٹیکل پارٹیز کے ورکرز کو ہراس کیا جا رہا ہے اور کہاں کی ساری پارٹیاں؟ ہماری پارٹی کو بھی بہت سخت ہراس کیا جا رہا ہے، ان کو بند کر جانا ہے، بہت بہت کارکنوں کو، جس کا افسوس ہے مگر پرواہ نہیں۔